1971 का बयानिया फैलाकर नौजवानों को गुमराह किया जा रहा है। पीटीआई 9 मई जैसा एक और प्लान बना रही है। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी की शदीद लफ्ज़ी गोलाबारी, कहती हैं इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम अडयाला जेल से चल रही है। रऊफ हसन मुल्क के टुकड़े करने का बयानिया बना रहे हैं। बानी पीटीआई की मुल्क दुश्मनी पर कमीशन बनना चाहिए। 9 मई के जितने भी कसूरवार हैं उनको जो है बिल्कुल सजाएं दी जाएँ, वरना खुदा न खास्ता फिर कल ऐसा ना हो कि 9 मई से बड़ा वाक़या हो, और अल्लाह ताला ऐसा न करे। लेकिन हम चाहते हैं, हमारा ये मुतालबा है, मैं आज यहाँ से भी मुतालबा कर रहा हूँ कि 9 मई के मुल्ज़िमान हैं उनको कैफ़िर क़िदा तक पहुँचाया जाए, ताकि देखे आवाम कि 9 मई जिन्होंने किया, मास्टर माइंड तो सबसे पहले होना चाहिए। जलाओ घिराव के मास्टर माइंड्स को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। पीटीआई गलतियों की मुआफ़ी मांगे तो बातचीत के लिए तैयार हैं। गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी की मिज़ार इकबाल पर मीडिया से गुफ्तगू, कहा खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर हाउस किसी साजिश का हिस्सा नहीं बनेगा। पीटीआई हुकूमत ने रिवर्स स्पीड से शहबाज स्पीड का मुकाबला किया। साबिक दौरे हुकूमत में सेहत के शोबे को शदीद नुकसान पहुंचाया गया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर और ख्वाजा सलमान रफ़ीक की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा पीटीआई दौरे हुकूमत के नुकसानात आज हम भुगत रहे हैं। कोविड के बाद जो 1.5-2 साल, ज़ाहिर है कोविड में उस हुकूमत पे बहुत बोझ था। कोई भी हुकूमत होती वो शायद अपने सिस्टम को एग्जैक्ट ना रख सकती, लेकिन उसके बाद जो 2 साल कर्जा था उसमें EPI कवरेज को बेहतर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, जो बदकिस्मती से नहीं किया गया। इकॉनमी जो हमारी है वो एग्रो बेस्ड है, और इस एग्रीकल्चर सेक्टर का जो मैंने देखा है, जब बड़ा क्राइसिस, इकोनॉमिक क्राइसिस हो, हमारी ग्रोथ रुक जाए और इंडस्ट्रियल सेक्टर की तरफ से भी कोई हमें सपोर्ट ना मिल रही हो, तो एग्रीकल्चर सेक्टर हर सूरत आपकी GDP को कभी भी ज़ीरो नहीं होने देता। किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। किसानों को रिलीफ देना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वफाकी वजीर सनत व पैदावार एंड फूड सिक्योरिटी राना तनवीर हुसैन कहते हैं फूड सिक्योरिटी पूरी दुनिया का सबसे बड़ा चैलेंज है। ज़राअत के शोबे में हुकूमत की दिलचस्पी काबिल तारीफ है। बानी पीटीआई की हिदायत पर पीटीआई के अरकान पंजाब असम्बली और टिकट होल्डर्स की कारकर्दगी रिपोर्ट तैयार। चंद अरकान असम्बली के अलावा तमाम टिकट होल्डर्स की कारकर्दगी गैर तसल्ली बख्श करार। टिकट होल्डर और अरकान कारकुनों को एहतजाज के लिए निकालने में नाकाम रहे। गवर्नर पंजाब से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी की मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात और सऊदी सरमायाकारी को फ़रोग देने पर तबादला ख्याल। सरदार सलीम हैदर खान ने कहा गैर मुल्की सरमायाकारों को वन विंडो प्लेटफॉर्म के तहत सहूलियात फराहम की जा रही। जो दहशतगर्दी कर रहा है उसमें वो सहाफ़ियों को भी उसने कत्ल किया है, अक़वाम मुत्तहिदा के रज़ाकारों को भी कत्ल किया है, 80% गज़ा को उसने मलबे का ढेर बना दिया है। तकरीबन 10,000 अफराद ऐसे हैं कि जो लापता हैं, और गालिब इम्कान ये है कि वो मलबे के ढेर में दबे हुए हैं। गजा मलबे का ढेर बन चुका, 40,000 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं मुस्लिम उम्मा इकट्ठी होती तो इसराइल को बर्बरियत की हिम्मत ना होती। रफ़ा में खैमों को जलाया गया। पूरी दुनिया में होने वाली बदअमनी का जिम्मेदार अमेरिका है। महंगाई के सताए आवाम को बिजली के फिर झटके। हुकूमत ने बिजली फी यूनिट 3 रुपये 25 पैसे महंगी कर दी। नोटिफिकेशन जारी, सार्फिन पर 46 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। इतलाक जुलाई, अगस्त और सितंबर के लिए होगा। इजाफा सहमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया। महंगाई के भंवर में फंसे अवाम के लिए मामूली रिलीफ। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 74 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 268 रुपये 36 पैसे मुकर्रर। डीजल 3 रुपये 86 पैसे सस्ता, 270 रुपये 22 पैसे फी लीटर हो गया। उधर ओगरा ने LPG की कीमत मजीद 3 रुपये 86 पैसे फी किलो कम कर दी है। घरेलू सिलेंडर 45 रुपये 62 पैसे कमी के बाद 2,768 रुपये का हो चुका है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें वज़ीर आज़म के हुक्म के मुताबिक कम क्यों नहीं की गईं? लाहौर हाई कोर्ट में जुडिशल एक्टिविज्म पैनल की जानिब से दरख्वास्त दायर। वफाकी हुकूमत को फरीक बनाया गया। मौक़िफ़ अपनाया। वज़ीर आज़म ने पेट्रोल 15 रुपये, डीजल 8 रुपये सस्ता करने का हुक्म दिया था। महंगाई का तूफान न थम सका। सरकारी निर्खों में 9 सब्जियां और 3 फल मजीद महंगे हो गए। लीमू 900 रुपये किलो तक जा पहुंचा। अदरक 680, लहसुन 500 और मटर 380 रुपये किलो। सेब 400, फालसा 320 और आड़ू 250 रुपये किलो तक फरोख्त होने लगे।
برائلر گوشت کے مقابلے سپلائی میں بہتری، مرغی کے گوشت کی قیمت 416 روپے فی کلو پر برقرار، فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 237 روپے سے نیچے نہ آ سکی، مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 6,990 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ہیٹ ویو جاری، ہیٹ سٹروک اور گیسٹرو کے مریضوں میں اضافہ، 24 گھنٹے میں مختلف سرکاری ہسپتالوں میں 255 مریض سامنے آ گئے، نیم بے ہوشی، چکر آنا، نزلہ، زکام اور بخار کے مریض کی بھرمار، ڈاکٹرز کا احتیاط کا مشورہ۔ شدید گرمی کے ساتھ ہی بجلی کی آنکھ مچولی جاری، 5 سے 6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے معمولات زندگی متاثر، لیسکو کو 50 میگا واٹ بجلی کے شارٹ فال کا سامنا، تکنیکی خرابیوں اور مینٹیننس کے باعث لیسکو کے 58 فیڈر سے بجلی کی سپلائی متاثر ہے۔ محکمہ ریلوے انتظامیہ کی نااہلی، لاہور ڈویژن میں واٹر کولر خراب، ملازمین اور سائلین شدید گرمی میں ٹھنڈے پانی سے محروم، واش روم پانی نہ ہونے کی وجہ سے شدید گندگی کا شکار، ملازمین نے واش رومز کا استعمال ترک کر دیا۔ گرمی کی چھٹیوں اور درس کتب کی عدم فراہمی، سرکاری اسکولوں میں داخلہ مہم شدید متاثر ہونے لگی، جلد تعطیلات کے باعث نہم کے طلباء کی بورڈ رجسٹریشن نہ ہو سکی، رواں سال سرکاری اسکولوں کے نہم جماعت میں داخلوں میں واضح کمی آئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، صوبے بھر میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا، جیلوں میں بیرک کے قیام کے تجویز پر اتفاق، کہا پنجاب میں کسی جگہ پر بھی نو گو ایریا برداشت نہیں، کرائم ریٹ کو ہر صورت نیچے لانا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے روشن گھرانہ منصوبے کے لیے صرف 2,000 روپے مختص کرنے کی تجویز، منصوبے کی لاگت 9 ارب 88 کروڑ سے زائد ہے، محکمہ توانائی نے صرف 2,000 روپے رکھنے کی تجویز دے دی، انرجی ڈپارٹمنٹ نے آئندہ مالی سال کے بجٹ کی ابتدائی تجاویز تیار کر لی۔ ضلع انتظامیہ کی مجرمانہ غفلت، انٹر سٹی ٹرانسپورٹ سے روٹ فیس اور پارکنگ فیس کی وصولی ہی نہ کی، قومی خزانے کو 19 کروڑ 70 لاکھ 54 ہزار سے زائد کا نقصان اٹھانا پڑا، بادامی باغ میں پارکنگ فیس کی صرف 2 کروڑ روپے کی ریکوری ہو سکی۔ صحت کی سہولت آپ کی دہلیز پر، فیلڈ ہسپتالوں سے علاج کرانے والے مریضوں کے اعداد و شمار جاری، محکمہ صحت کے مطابق گزشتہ روز 4,453 مریضوں نے طبی سہولت حاصل کی، روزانہ کی بنیاد پر فیلڈ ہسپتالوں کی کارکردگی موومنٹ مانیٹر کی جا رہی ہے۔ محفوظ اور معیاری خوراک کی فراہمی کا عزم، پنجاب فوڈ اتھارٹی کے افسران کے لیے فوڈ سیفٹی ٹریننگ کورس کا انعقاد، اسٹیٹ آف دی آرٹ فوڈ لیبز اور جدید آلات کے استعمال کے بارے میں ٹریننگ دی گئی، مشروبات اور خوراک کے غذائی تجربے کے متعلق بھی بتایا گیا۔ کمشنر کا چوک یتیم خانہ اور کنٹرول ایکسیس کوریڈور بند روڈ کا دورہ، ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے منصوبے بارے بریفنگ دی، بتایا پیکج 1 کے اطراف سروس روڈ کا کام 95% مکمل ہے، نیازی انٹرچینج تا بابو سابو ٹریفک روانی کے ساتھ جاری ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف پولیس کا گھیرا تنگ، چونگ پولیس نے 2 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار کر لیا، 5 موٹر سائیکل اور ماسٹر چابیاں برآمد، ادھر مصطفیٰ آباد پولیس نے منشیات فروش اعجاز کو 2 کلو چرس سمیت دھر لیا، مقدمہ بھی درج ہو چکا ہے۔ نمبر پلیٹ سے چھیڑ چھاڑ کرنے والے ہو جائیں ہوشیار، بوگس اور نمبر پلیٹس پر ٹیمپرنگ کرنے والوں پر کٹے گی ایف آئی آر، سی ٹی او امارہ ترکہ افسران کو کریک ڈاؤن کا حکم، موٹر سائیکل یا گاڑی پر فینسی نمبر پلیٹس لگانے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ مشتعل ہجوم سے شہریوں کو بچانے والے سرگودا پولیس کے ہیروز کے اعزاز میں تقریب، آئی جی پنجاب نے تعریفی لیٹرز، اسناد اور کیش انعامات سے نوازا، ادھر ڈاکٹر عثمان انور نے پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے مزید 19 لاکھ روپے جاری کر دیے۔ کیپٹل سٹی پولیس آفس میں پولیس اہلکاروں کو بیجز لگانے کی تقریب، ایس ایس پی عاطف نذیر نے اہلکاروں کو پروموشن رینک کے بیجز لگائے، سربراہ لاہور پولیس بلال صدیق کمیانہ کی پروموٹ ہونے والے اہلکاروں کو محکمانہ ترقی پر مبارکباد۔ ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشن مسائل کے حل کے لیے متحرک، ترجمان سیف سٹیز اتھارٹی کے مطابق خواتین کی شکایت پر 1,000 سے زائد مقدمات درج کیے، 8,544 کیسز کو فریقین کے مابین صلح یا مختلف وجوہات کی بنا پر ختم کروا دیا گیا۔ لاہور سمیت دنیا بھر میں بچوں کے تحفظ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، مقصد بچوں کی عزت افزائی، حوصلہ افزائی اور حقوق کی پاسداری کرنا تھا۔ دور جدید میں بھی دنیا بھر میں بچوں کو گھریلو تشدد کا سامنا ہے، اس قسم کا سلوک بچوں کی نشوونما پر منفی اثرات مرتب کرتا۔ والدین کی محبت کو ہر دن خراج تحسین پیش کیا جانا چاہیے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا والدین کے عالمی دن پر پیغام، کہا والدین کا بچوں کی بہتر زندگی کے لیے عزم خوشحال معاشرے کی بنیاد ہے، آج والدین کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ بچوں کے تحفظ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کا خصوصی پیغام،
کہا بچے ہمارا مستقبل ہیں اور بچوں کا تحفظ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو تشدد اور استحصال کا شکار بچوں کو تحفظ فراہم کر رہا ہے۔ LWMC کی 15 روزہ زیرو ویسٹ مہم کامیابی سے مکمل، CO بابر صاحبدین کا کہنا ہے مہم کے دوران شہر بھر سے 60,000 ٹن ویسٹ ٹھکانے لگایا گیا ہے۔ لاہوریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔